हुकूमत ये कह रही है कि उसने बजट में आवाम को रिलीफ दिया है। अब आप यानी कि अपोजिशन किस बुनियाद पर ये दावा कर रहे हैं कि ये बजट सिर्फ स्मोक स्क्रीन है? क्या अपोजिशन के पास इस बात के ठोस मौशी दलाइल मौजूद हैं कि ये बजट आवाम दोस्त नहीं है या सिर्फ और सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग है? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहाँ तक बजट की बात है तो आप किसी से भी पता कर लें, किसी माहिर माशियात से पता कर लें कि जो बजट इन्होंने पेश किया है, और सबसे बड़ी बात यह है कि शहबाज शरीफ जो है वो 5वां बजट इस वक्त पेश कर रहे हैं और इस मुल्क में ये एजाज किसी को हासिल नहीं हुआ। लेकिन इसके बावजूद जो 5वां बजट इन्होंने पेश किया, ये अपना विजन जो है उस पर इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। ये खुद कहते हैं ये बात। जब एक वजीर आजम जो 5वां बजट पेश कर रहा हो और वो ये भी कह रहा हो कि ये अभी भी हमारे लिए मुश्किलात है और हम अपना विजन इसलिए जो है इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे कि इकोनॉमिक सख्तियां हैं। आपने देखा होगा कि बजट में जिस तरीके से स्पीच की गई, ये गरीबों के जख्मों पे नमक छिड़का गया है। आपने देखा होगा उसमें जो है वो फर्स्ट क्लास टिकट की बात की गई, एयरलाइन टिकट की मैं बात कर रहा हूँ कि उस पर सेल टैक्स कम कर दिया गया है। फिर उसके साथ साथ आपने ये देखा होगा कि डेबिट कार्ड की ये बात कर रहे हैं और ये अपनी स्पीच में करते हैं कि डेबिट कार्ड में हमने 5% जो टैक्स था उसको 0.5% कर दिया है, लेकिन पाकिस्तान में तो आधी आबादी के पास अकाउंट ही नहीं है। फिर इसके साथ साथ आपने देखा होगा कि एक साइड पे ये खुद मानते हैं कि जो महंगाई की शरह है वो 8.5% तक जाएगी और जीडीपी ग्रोथ की बात करते हैं कि हम 4% पे लेके जाएंगे। तो आपको याद होगा जब इमरान खान साहब का टाइम था, जब जीडीपी 6% पे था, तो इन्हीं हजरात के बयानात ऑन रिकॉर्ड मौजूद है और ये कहते थे कि 6% में ना रोजगार मिल सकता है, ना रोजगार के लिए दरवाजे खोल सकते हैं। फिर 4% पे लोगों को कैसे रोजगार देंगे? 4% पे जो नए फ्रेश ग्रेजुएट जो फारिग हो रहे हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों से, उनको रोजगार पाकिस्तान में कैसे मिलेगा? ये कहते हैं कि हमने 50,000 रुपए वाले सैलरी वाले शख्स पर कोई टैक्स नहीं लगाया और 1 लाख रुपए जिसकी तनख्वाह थी वो 24,000 टैक्स दे रहा था, वो 6,000 देगा। अगर आप 24,000 को 12 महीनों पे डिवाइड कर लें तो 2,000 पर मंथ बच जाता है। और जो ये खुद अपनी शरह फीसद बता रहे हैं महंगाई की 8.5%, तो इसका मतलब ये हुआ कि हुकूमत जो है वो आपके जेब से 8,500 रुपए निकाल रही है और उसी 8,500 रुपए में 2,000 वापस आपको दे रही है। इस बजट का ना महंगाई से कोई ताल्लुक है, ना गुर्बत से कोई ताल्लुक था, ना रोजगार से कोई ताल्लुक था। ये IMF का बजट है और बजट के अलावा जो महंगाई है उस पे कोई बात नहीं हुई, उसको कैसे कम किया जाएगा। और जैसे मैंने रोजगार की बात की तो कोई इसके पास प्लान नहीं है कि रोजगार कैसे दिया जाएगा। और ये जो बजट है ये आने वाले दिनों में तमाम तरह चीजें आपके सामने आ जाएंगी। ये सिर्फ लफ्जों का हेर फेर है। बिल्कुल ऐसे ही है सर। एक एंगल और भी हमारे पास अब तक तो आप लोगों ने एक मज़ाहमती बयानिया बनाया था कि विफाक केपी का बजट काट देता है, लेकिन जब मीटिंग हुई तो सबसे पहले आपकी ही वो पार्टी थी जिसने विफाक को अपना बजट दिया और सरेंडर भी किया है, और फिर इसके बाद ये भी कहा जाता है कि विफाक हमारा बजट काट देता है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात यह है कि NEC की जो मीटिंग थी जिसमें सोहेल आफरीदी साहब ने शिरकत की, जिसमें मुशीर खजाना मुजम्मिल साहब मौजूद थे और खैबर पख्तूनख्वा को रिप्रेजेंट कर रहे थे, हमने बड़े कैटेगोरिकली वहां पे कहा कि हम किसी किस्म की कटौती को नहीं मानेंगे। ये कटौती की बात आप कर रहे हैं, जब तक हमारी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती तो 175 अरब की जो कटौती जो हमारा शेयर बनता है ये कट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमने इनके साथ इस पे एग्री नहीं किया। बाकी जो NSC की मीटिंग थी वो सोहेल आफरीदी साहब और खैबर पख्तूनख्वा के लिए एक तारीख साज दिन था। हमने जो NFC का जो हमारा एक बयानिया था, जो हमारा शेयर था, जो हमारा हक था, जो डे 1 से हम उसके लिए लड़ रहे थे, आपने देखा होगा कि जम जो अजलात थे वो तो एडमिनिस्ट्रेटिवली खैबर पख्तूनख्वा के साथ जम कर दिए गए थे, लेकिन फाइनेंशियली वो जम नहीं हुए थे। हमने डे 1 से इस पे मेहनत की, जब भी हमें कोई फोरम मिला हमने उस पे ये बात रखी। फिर आपने देखा कि NEC की मीटिंग में हमारी मौक़िफ़ की जीत हुई और ये उन्होंने शहबाज शरीफ ने एग्री किया कि 180 दिन के अंदर अंदर प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस के जरिए जो आपका जम अजला का शेयर है वो पास करके हम आपको दे देंगे, जिससे खैबर पख्तूनख्वा के NFC का शेयर बढ़ेगा, जिससे जम अजला में एक तरक्की की नई राह खोलेंगे। फिर आपने ये भी देखा हो कि मर्ज एरिया का जो एक एलोकेशन थी उसको भी बढ़ा दिया गया है। जो NSC का इजलास था वो खैबर पख्तूनख्वा की हकूक के लिहाज से वो तारीख साज इजलास था और इसके साथ साथ जो कटौती की बात स्टार्ट में आपने की, हमने उनके साथ कभी एग्री नहीं किया।
اور اس بار جو ہم بجٹ دیں گے وہ سرپلس نہیں ہوگا، ہم سرپلس بجٹ نہیں دیں گے، ہم یہ پیسے اپنے عوام پہ لگائیں گے، خیبر پختونخوا کے لوگوں پہ لگائیں گے، اور جب تک ہماری ملاقات عمران خان صاحب سے نہیں ہوتی اس بارے میں کوئی بھی ڈیسیجن ہم نہیں لیں گے۔ سر صحافتی حلقوں میں تو یہ بات آ رہی ہے کہ شاید آپ سے یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ آپ کی ملاقات کروائی جائے گی، ایک دوسرا اینگل یہ بھی ہے کہ شاید کچھ پارٹی کے ایسے سینئر ہیں لیڈرز جن کی بات کروائی جا چکی ہے بانی پی ٹی آئی کے ساتھ۔ دیکھیں ہم نے تو وہاں پہ بھی یہ موقف رکھا کہ آپ سب نے اپنے لیڈران سے مشورہ کیا، جن کی بھی صوبوں میں حکومت ہے، آپ نے اپنے پارٹی سے مشورہ کیا، اس کے بعد آپ کسی ڈیسیشن پہ پہنچے ہیں۔ جب تک ہماری ملاقات عمران خان صاحب سے نہیں ہوتی، خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے، وہ ایک پارٹی کے لیڈر ہیں، پارٹی کے چیئرمین ہیں عمران خان صاحب، جب تک ہم ان سے نہیں ملتے، ان کی رائے ہم نہیں لیتے، بجٹ میں ان کا ہمیں انپٹ چاہیے، ان کی ویژن کی عکاسی چاہیے، تب تک ہم کوئی بھی ڈیسیجن نہیں لیں گے۔ اور جہاں تک ملاقات کی باتیں ہو رہی ہیں، کوئی ملاقات نہیں کروائی گئی، یہ صرف میڈیا پہ قیاس آرائیاں ہی ہو رہی ہیں۔ اچھا، تو سر ابھی آپ نے بات کی کہ ہم سرپلس بجٹ نہیں دینے والے ہیں، لیکن اگر ہم بات کریں، آپ ملاقات کی بات کریں ہیں تو لیکن اس کے بعد آپ کا کوئی احتجاج اگر سامنے آتا ہے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ پورے سال کا بجٹ دینے کے بجائے صرف 3 ماہ کا یا پھر 6 ماہ کا بجٹ جو ہے وہ دیا جائے گا، کیا یہ آئینی طور پر ممکن ہے؟ کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا، اچھا، یہ بھی صرف میڈیا اس کو جو ہے وہ بار بار اس پہ بات کر رہا ہے۔ جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا اس میں کسی قسم کی ایسی کوئی بھی ڈیسیجن فائنل نہیں ہوا۔ ہم اپنی قانونی ماہرین سے رابطے میں ہیں، ہم اپنی قانونی ماہرین سے رائے لے رہے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں، ہم نے پٹیشن بھی جمع کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، آفریدی صاحب وہاں پہ خود گئے تھے، مزمل صاحب ان کے ہمراہ تھے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بجٹ کے لیے ہماری ملاقات عمران خان صاحب سے کروائی جائے۔ یہ بنیادی حق ہے عمران خان صاحب کا بھی اور سی ایم آفریدی صاحب کا بھی کہ وہ اپنے لیڈر سے ملنا چاہتے ہیں، وہ اپنے لیڈر کے انپٹ چاہتے ہیں بجٹ میں، وہ اپنے تمام تر چیزیں اپنے لیڈر کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں۔ اب میڈیا کو بھی یہ سوال اٹھانا چاہیے کہ آخرکار ملاقات کروائی کیوں نہیں جا رہی، کیا اتنا خوف ہے؟ بات بڑی واضح ہے کہ عمران خان سہیل آفریدی کا خوف ان کو اتنا ہے کہ سہیل آفریدی صاحب جب اسلام آباد آتے ہیں تو ان کو 26 نمبر چنگی پہ روک دیا جاتا ہے، جب وہ احتجاج کرنے قومی اسمبلی آتے ہیں۔ سر اگر ہم بات کریں، پچھلے دنوں ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان کی ملاقات ہوئی، فیصل کریم کنڈی اور دیگر صوبائی اپوزیشن سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں، لیکن نتیجہ کیا نکلا ہے؟ ناقدین کے مطابق آپ کی وزیر اعلیٰ یہ ملاقاتیں صرف اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ بجٹ کی راہ میں کوئی رکاوٹ پیش نہ آئے، آسانی سے بجٹ پاس ہو جائے، کیا کہیں گے آپ اس؟ دیکھیں بجٹ ہمارا بالکل تیار ہے، ہم 24 گھنٹے کے الٹیمیٹم پہ بجٹ پیش کر سکتے ہیں۔ ہم اس وقت ملاقات کے لیے انتظار کر رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہماری ملاقات عمران خان صاحب سے ہو۔ جو ملاقاتیں گورنر صاحب سے ہوئی ہے یا پھر مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہوئی ہے، اس میں ایسی کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی۔ بجٹ کے لیے ہمارے اپنے نمبرز پورے ہیں، ہم بڑے کمفرٹیبل زون میں ہیں۔ جس دن بجٹ پیش کیا جائے گا یا جس دن بھی عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے جو بھی ڈیسیجن آئے گا، اور جب بھی ہم بجٹ پیش کریں گے تو ہمارا نمبر آپ کے سامنے آ جائے گا۔ جہاں تک مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی بات ہے تو وہاں پہ NFC کے بارے میں ان سے بات چیت ہوئی، صوبے کی حقوق کو ڈسکس کیا گیا، پھر صوبے میں اس وقت امن و امان کی جاری صورتحال ہے اس پہ ڈسکشن ہوئی، مدارس بل ان کا تھا اس پہ ڈسکشن ہوئی، اور بجٹ کے حوالے سے اور کوئی بھی ایسی بات وہاں پہ ڈسکس نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، کافی عرصے سے نظر نہیں آ رہے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب، منظر سے تو غائب ہیں لیکن سننے میں ہی آ رہا ہے کہ وہ MPs کو بھڑکا رہے ہیں ابھی کے وزیر اعلیٰ KP کے حوالے سے، کیا ایسا ہے؟ دیکھیں علی امین صاحب جو ہے وہ اس صوبے کے وزیر اعلیٰ تھے، تحریک انصاف کے رکن پارلیمنٹ اس وقت بھی ہیں۔ عمران خان صاحب کے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ تھے تو 91 MPs ان کے پیچھے کھڑے تھے، اور جب عمران خان صاحب نے ان کو چینج کرنے کا فیصلہ کیا تو انہوں نے بڑے گریسفلی اپنا استعفیٰ دیا، اور جب عمران خان صاحب نے سہیل آفریدی صاحب کو نامزد کیا تو 91 MP ان کے پیچھے کھڑے ہیں۔ جہاں تک بات ناراض اراکین کی آپ نے کی یا علی امین صاحب کی بات کی، کچھ ہمارے جو دوست ہے، جو ہمارے کولیگز ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، وہ 4 سے 5 لوگ اس وقت میڈیا پہ آ چکے ہیں، اور ان کے بارے میں پارٹی کے واضح ہدایت بھی آ چکی ہے۔ بات بڑی واضح ہے کہ اگر یہ جو اس وقت جو لوگ میڈیا پہ آ رہے ہیں، یہ اگر کیبنٹ کی ایکسپینشن سے پہلے آتے تو ان کی بات میں زیادہ وزن ہوتا۔ جب ایکسپینشن ہو گئی کیبنٹ کی، ان کی جگہ کیبنٹ میں نہیں بنی، کیونکہ ہم 92 MPs ہیں، 30 لوگوں کی کیبنٹ ہے، تمام 92 لوگ کیبنٹ کا حصہ نہیں بن سکتے۔ لیکن جو بھی ہمارے بھائی اس وقت میڈیا پہ بات چیت کر رہے ہیں، ان سے بھی رابطے کیے جائیں گے، ان کی بھی رائے کو سنا جائے گا،